جملے کی جو دوسری ساتھی جوے انسان تو غمنڈ اور احکار اپنے پاس میں رکھے گا تو تیرے کوئی کام نہیں آئے گا اور دھرم پنیا اور بھگوان کی بھکتی اس کا بھی پھل تیرے کو نہیں ملے گا اس لیے دوسری ساتھی میں उद्धव जी महाराज समझाते हैं जीवन के काज Thank you.
you
ولدت ايش ولا مغوانا كي جاي